السلام علیکم. تو آج میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں مدینہ بلیسنگ جو کہ واقع ہے گلشن اقبال بلاک 10A میں نیئر اللہ دین پارک. باؤنڈری وال پروجیکٹ ہے. یہاں پر 2 بیڈ DD اور 3 بیڈ DD کی کیٹیگری ہے. 3 بیڈ DD میں 2 کیٹیگری ہیں, 1600 اور 1300 اسکوائر فٹ کی. تو آج ہم آپ کو دکھائیں گے 1600 اسکوائر فٹ والا اپارٹمنٹ جو کہ ہے 4th floor پہ. اس کی یہ لابی آ گئی لفٹ ایریا. یہ اپارٹمنٹ کے اندر ہم انٹر ہو رہے ہیں. یہ ماربل فلورنگ گھر ہے. لیفٹ پہ اس کے کچن آ گیا. اوون وغیرہ سب فکس ہے. اور یہ آ گیا اس کا ڈرائنگ روم. یہ اس کے ساتھ واش روم جو اٹیچ دیا ہوا ہے. یہ واش روم دو, ایک بیڈ روم سے اور ایک ڈرائنگ روم سے, دونوں سے اٹیچ ہے. یہ رائٹ سائڈ پہ آپ کا اسٹور روم آ گیا. اس کے بعد یہ رائٹ پہ فرسٹ بیڈ روم آ گیا. اس کا واش روم جیسے ڈرائنگ روم سے اٹیچ تھا اور اس بیڈ روم سے بھی اٹیچ ہے. اس کی ونڈو بھی ویسٹ اوپن سائڈ پہ اوپن ہوتی ہے. یہ اس کا ٹیرس آ گیا. اور یوز ٹیرس ہے جس میں واشنگ ایریا بھی دیا ہوا ہے, اوور ٹینک بھی دیا ہوا ہے, کبرڈ واٹر روب بھی دی ہوئی ہے. اور یہ اوپن ایریا فٹ سل گراؤنڈ فیسنگ ہے, ویسٹ اوپن ہے. اور یہ ادھر سامنے آپ نے دیکھ لیا. یہ رائٹ سائڈ پہ اس کا سیکنڈ بیڈ روم آ گیا. اس پہ ایک وال پہ ڈیزائننگ ہوئی ہوئی ہے, کرٹن بھی لگا ہوا ہے. اور یہ اس کا واش روم آ گیا. یہ اس کا 3rd bedroom آ گیا جو کہ اٹیچ بات ہے اور وارڈروب کے ساتھ اٹیچ وارڈروب بھی ہے. سارے واش روم وغیرہ نیولی رینوویٹڈ ہے, ریسنٹلی رینوویٹ کروائے گئے. لاؤنج آ گیا. اور رائٹ سائڈ پہ کچن. اور یہ ایگزٹ آ گیا.